बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। लाया हूँ आजकल ईद के दिन नज़दीक आ गए हैं, कुर्बानी भी हम लोगों ने करनी है, तो इसी रिलेटेड एक वीडियो लेके आया हूँ और उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। इसमें दी गई जितनी भी मेरी इंफॉर्मेशन है इससे आप फ़ायदा उठाएंगे और इन पर आप अमल भी करेंगे। तो मोस्टली जो है वो कुर्बानी के दिनों में हमें कसाई का मसला आता है, तो इसी रिलेटेड आज वीडियो है। तो उम्मीद है कि ये आपको पसंद आएगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। ऐसे दोस्त जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको, और बेल के बटन को भी ऑल पे कर दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके और इन्फॉर्मेशन से आप फ़ायदा उठा सकें। आते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि आज का टॉपिक जो है कुर्बानी के मुतल्लिक है। आपने यकीनन कुछ लोगों को ये कहते भी सुना होगा कि कुर्बानी के गोश्त का जायका अच्छा नहीं होता, इसमें एक अजीब सी महक आ रही होती है या बू आ रही होती है और ये गोश्त जल्दी गलता भी नहीं है, पकता भी नहीं है। तो हो सकता है सब कुछ आपने भी महसूस किया हो और आपको भी ये परेशानी आई हो। अगर हाँ, तो क्या कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? अगर गौर करने का वक्त नहीं मिला तो हम आपको बताते हैं कि बेशक आप जितना महंगा भी जानवर खरीद लें, जिस तरह की भी उसमें कोई ऐब ना हो, बग़ैर ऐबदार जानवर जितना भी खूबसूरत हो, बेमिसाल हो, लेकिन माजरत के साथ जब जानवर को ज़िबा करने का वक्त आता है तो उसी वक्त कुछ मामलात होते हैं जिन पर हमने तवज्जो देनी होती है, जिसकी वजह से ये गोश्त में महक आती है। तो ज़रा ठहर जाएं, गुस्सा थूक दें, क्योंकि ये गलतियां तमाम जानवरों से जो हम करते हैं, उन पे तजर्बे करते हैं, तो उन पर हम आजमाते हैं। हम अपनी गलती को नहीं मानते, लेकिन हकीकत यही है जो मैं बयान कर रहा हूँ। अगर यकीन नहीं आ रहा तो मेरी बातों को गौर से सुनिएगा, समझिएगा और ईद पर आपने इन बातों पर अमल करना है और आप खुद ही कहेंगे कि कुर्बानी का गोश्त आज हम जो खा रहे हैं वो लजीज है, मज़ेदार है, सेहत बख्श है और खुशबूदार है और बहुत अच्छा है। ऐसा गोश्त आपने पहले कभी नहीं खाया। तो ये कुछ बातें हैं जिन पर आपने अमल करना है। आपको करना क्या होगा? कुछ भी नहीं आपने करना, बस सावन के मेंढकों की तरह जो बारिश के वक्त बाहर निकल आते हैं, इसी तरह ईद के दिनों में भी फसली या नस्ली कसाईयों की बजाय फसली कसाई, कोई मोटरसाइकिल मकैनिक है तो वो भी छुरी बोगदा उठा के फील्ड में निकल पड़ता है। अगर कोई मज़दूर तगारी उठाने वाला है, ईंटों से दीवार बनाने वाला है, वो भी कुर्बानी के लिए फील्ड में आ जाता है। हम ना समझ ना ही जानने वाले लोग होते हैं, कुर्बानी करने की भी जल्दी होती है और हम अपने जो जानवर है इन साइंसदानों के हवाले कर देते हैं और फिर होता है उस जानवर पर इन साइंसदानों का तजर्बा और उन तजर्बों नातजर्बाकार लोगों की वजह से और उस जानवर पर किए हुए तजर्बे की वजह से हमारे जानवर और हमारा गोश्त जो है उसमें इस टाइप के मसाइल आते हैं। तो आपने मेरिट पर जानवर को ज़िबा करना है, गोश्त बनवाना है। अगर आपका कसाई आगे से कोई चीं चूँ करता है तो आप उससे बचें। टाइम से जो प्रोफेशनल कसाई है आप उसका आपने अरेंज करना है। आपको अगर चंद पैसे ज़्यादा भी वो मांग रहा है तो आप अदा कर दें। आप को कोई उसमें नहीं होगा, क्योंकि चंद पैसों या चंद हज़ार ज़्यादा देने से आपके गोश्त का जायका और आपकी कुर्बानी एक अच्छे अंदाज में हो जाए। तो सबसे बेहतरीन यही है और यही आपने करना है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप पाकीज़ा, खुशबूदार, जायकादार गोश्त खाने के वाकई ख्वाहिशमंद हैं तो फिर सुनिए। ज़िबा करने की छुरी, कुछ अब मामलात ऐसे हैं जो आपको भी पेश आएंगे। तो ज़िबा करने की छुरी आपकी नीयतों की मिसाल है। अच्छी तरह उसे आपने तेज़ करना है सबसे पहले। इसके बाद जानवर को ज़िबा करने से कबल आपने खूब खिलाना पिलाना है, पानी पिलाएं। और आपने एक और भी करनी है कि दूसरे जानवरों के सामने अपने जानवर को आपने ज़िबा नहीं करना, क्योंकि ज़िबा करके खौफ का शिकार दूसरे जानवरों को आपने नहीं करना। इन तमाम सूरतों में जिस्म में एक केमिकल बनता है जो हिस्टामीन, जो जिसको कहते हैं, वो खारिज होना शुरू हो जाता है, जो खून की नालियों को फैला देता है, जिससे खून सुस्त रफ्तार होकर मुकम्मल तौर पर जिस्म से खारिज
نہیں ہوتا اور یوں گوشت کی کوالٹی متاثر ہوتی ہے۔ تو اس لیے آپ نے جانور کو جو ہے وہ خوف کا شکار نہیں کرنا۔ تو نمبر 1 یہ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سب سے اہم بات جو دھیان میں رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ ذبح کرنے والے کو کبھی جانور کا جو حرام مغز ہے اس کو آپ نے کاٹنے نہیں دینا، کیوں کہ کسائی 100 بہانے بنائے گا۔ جانور کو اس کو ہوتی ہے جلدی کہ ایک جانور کو ذبح کر کے جلدی نپٹاؤں اور دوسرے گھر کو جاؤں، تو جلدی جانور کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اذیت دیتا ہے وہ جانور کو، جلدی جو ہے نا وہ حرام مغز کو جو ہے چھری سے کاٹ دیتا ہے۔ تو اس سے جو ہے آپ نے بچنا ہے، آپ نے سنی انسنی کر دینی ہے، اس کو اسے نہیں کاٹنے دینا، اور یہ آپ نے جو ہے نا جانور کو بالکل اس اذیت کا شکار نہیں دینا۔ وہ تو بس اگلے گاہک اور اپنی جو ہے نا سینچری پوری کرنے کے چکر میں ہوگا۔ آپ نے شرعی طور پر چھری ریڑھ کی ہڈی کے مہروں تک جو ہے نا وہ لے جانا ہے، جانور کو بلا وجہ اذیت اور مکروہ نہیں ہونے دینا۔ ذبح کی شرائط میں اول سانس کی نالی، دوم خوراک کی نالی، سوم جو جگلر آرٹریز ہے وہ، اور چہارم جو کیروٹیڈ آرٹریز ہیں، ان کو مکمل یا جزوی طور پر آپ ایسے چھری چلانی ہے، کسائی کو ایسے جو ہے نا چھری چلانے دینا ہے کہ جزوی طور پر یہ جو ہے یہ کٹے۔ اس کے بعد آپ نے ساری جو ہے نالیاں اور رگیں کاٹنی ہیں، مکمل مہروں تک چھری کو پہنچانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو پھر بھی اگر کوئی جو ہے اپنا فن دکھا کے حرام مغز کو کاٹ دیتا ہے تو جسم کو تڑپنا یکدم رک جائے گا، اور یوں گوشت جو ہے اس میں جو خون ہے وہ صحیح طریقے سے خارج نہیں ہوگا، باریک رگوں میں خون جو ہے وہ رکا رہے گا، تو جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ گوشت کا ذائقہ چینج ہو جائے گا۔ تو آپ نے حرام مغز کو خاص طور پر نہیں کاٹنے دینا۔ اس کے بعد جانور کو تڑپنے کی جو ہے نا وہ جانور کو ایک تڑپنے والا اور اس کو تکلیف کا معاملہ بولا جاتا ہے، تو اس تڑپنے سے تکلیف کا کوئی عمل نہیں ہے، یہ ایک قربانی ہے۔ قربانی میں ہر جانور کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، اس کو تڑپنے دیں، اچھے طریقے سے ٹھنڈا ہونے دیں، حرام مغز کو نہیں کاٹنے دینا۔ پہلے 2-3 سیکنڈ میں ہی جب سانس اور خون کی نالیاں کٹ جاتی ہیں تو اس کا دماغ جانور کا جو ہے وہ بے حس ہو جاتا ہے، اس کو تکلیف کا احساس بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ ان نالیوں کے کٹتے ہی تکلیف کا احساس ختم ہو جاتا ہے، آپ اس چیز کو سمجھ لیں۔ آپ یہ نہ دیکھیں کہ جانور تڑپ رہا ہے، جیسے ہی یہ سانس کی نالی اور یہ جو ہے خون کی نالیاں کٹتی ہیں، ہم تکبیر کرتے ہیں، تکبیر پھیرتے ہیں، چھری چلاتے ہیں، تو جانور کو تکلیف کا احساس بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ تکبیر کے بلند کرتے ہی آپ جو ہے نا جو آواز کرے کسائی چھری پھیرے تو آپ نے نا فوراً اس کو ایک ٹرک آزمائیں، آپ نے اس کو چائے ناشتہ کروانا شروع کر دینا۔ اس کو کہتے ہیں بھائی چائے آ گئی ہے، جلدی جلدی آپ جو ہے نا یہ ناشتہ بھی آ گیا، آپ نے ناشتہ اس کا روک کے رکھنا ہے۔ تو اگر ناشتہ کیا ہوا بھی ہے تو آپ چائے تیار کروا کے اس کے ساتھ تھوڑی بہت ایسی کھانے کی چیز، کیونکہ عید کے دن ہے تو ہمارے پاس لازمی ہوتا ہے کھانے کے لیے، تو آپ نے نا وہ چیز کچھ نہ کچھ تیار رکھنا ہے کہ کسائی کو 10 منٹ 5 منٹ تک آپ نے جو ہے نا مصروف رکھنا ہے۔ تو آپ نے یہ مکمل جو ہے نا اس کے آگے چائے پیش کر دیں، کسائی چائے پینے لگ جائے گا، اور اس وقت جو ہے اس کے 5-7-10 منٹ میں مکمل جانور کے جسم سے خون کا اخراج ہو جائے گا۔ تو ایک بنیادی وجہ ہے کہ خون کا مکمل اخراج ہونے دینا، اور خون کا مکمل اخراج ہونے سے آپ کا جانور جو ہے وہ جو ہے پھر اس کی کھال اتاریں، گوشت بنائیں، اور پھر جو ہے آپ دیکھیے گا کہ گوشت کا ذائقہ کتنا اچھا ہوگا۔ امید ہے کہ میری ان جو معلومات میں نے آپ کو دی ہیں ان پر عمل کرتے ہوئے آپ ٹائم پر اپنے کسائی کا بندوبست کریں گے، اور اپنے جو فصلی ٹائپ کے کسائی، مستری ٹائپ کے کسائی جو آپ کے جانور کا ستیہ ناش کر کے چلے جاتے ہیں ان سے آپ بچ جائیں گے۔ آپ دیکھیں کہ آپ کے علاقے میں پروفیشنل کسائی کون ہے، کون کام کر رہا ہے، تکبیر ہمیشہ اسی سے کروائیں۔ گوشت کی بوٹی، کیونکہ گوشت کی جو پکنے کا عمل ہے وہ اسے کے کٹنے کے عمل سے جو ہے وہ جڑا ہوا ہوتا ہے۔
اگر آپ کاٹنا جانتے ہیں اور آپ گوشت لینا جانتے ہیں تو یہ وہی لوگ جو جانتے ہیں کہ گوشت کیا کٹائی اچھے انداز سے ہوتی ہے تو ہی گوشت اچھے انداز سے اور اچھے ذائقے کے ساتھ پکتا ہے۔ تو میری دعا ہے کہ آپ کی عید خوشیوں بھری ہو، لذت بھری ہو، اور آپ کی قربانی کا ذائقہ آپ کی پسند کے مطابق ہو۔ اپنی قربانی کو انجوائے کریں، گوشت کو انجوائے کریں۔ مجھے بھی عید کی خوشیوں میں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میری ان باتوں پر کوشش کیجیے گا کہ عمل کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ عید مبارک ایڈوانس میں۔ اللہ حافظ۔